and sisters, and welcome to another episode of पूछ लो with me राजा ज़ियाउल हक. आज का जो सवाल है वो मैं पहले से आपको डिस्क्लेमर दे रहा हूँ कि वो छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं है. तो अगर आपके इर्द गिर्द कोई छोटे बच्चे हैं जो कि अभी तक बालिग नहीं हुए, उनको प्लीज़ आप कहीं लेफ़्ट राइट कर दें, बिकॉज आज का जो कंटेंट है वो ज़रा सेंसिटिव है, बड़ा ही परेशान कौन सवाल है. तो मैं आपके सामने आज वो शेयर कर रहा हूँ. ऑब्वियसली मैं नाम डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा जिन्होंने ये सवाल पूछा है, लेकिन वो पूछ रहे हैं कि देयर यूज्ड टू लिव अ गर्ल in Jordan. She was thousands of miles away from me. So first she was a good Muslimah and prayed 5 times a day and fasted, etc. So suddenly she came into the act of zina, alcohol, drinking, etc. She told me she committed at around 40 zinas with men. So I came to know about this and said, why not message her and have fun? So we were messaging, flirting, sexting with each other, and so suddenly she sent her nude. I told her to send more, so she ignored me. I insisted her so much that she sent me more. So months have passed and I never talked to her, and she already had sent nudes to many more men before me. So after a couple of months I was bored and I texted her, hey, I have your nudes, send me some money or I will make them viral. And the response was, go ahead. Then he says I was confused and I just blocked her, never talked to her, but then I never shared her nudes with anyone either. Then the most drastic climax of the story was that she committed suicide after a few months of blackmailing her. Like she literally jumped off a building and took her soul. Alhamdulillah, I have never committed zina. Now my friend told me she killed herself because she got really scared that if her parents would find out about her nudes, as she had sent it to many more people. So the thing is, I'm really afraid, did this happen because of me? Did I make her depressed that she committed suicide? Will I be thrown into hellfire because of this? May Allah forgive me. अल्लाह अकबर. मुझे ये समझ नहीं आ रही मैं कहाँ से बात शुरू करूँ और कहाँ बात ख़त्म करूँ. ये इतना सीरियस मसला है कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता, और लगता है कि आज मैं आपसे कोई और सवाल डिस्कस नहीं जो है ना कर पाऊँगा सिवाय इस क्वेश्चन के जो हमसे पूछा गया है. देखिए, सबसे पहला जो इसमें इशू है वो है चैटिंग विद द ऑपोजिट जेंडर. ये बात हम बार बार कहते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये बात इरशाद फरमाई है कि वला तक़रबुज़ ज़िना, कि डू नॉट गो नियर ज़िना. इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब नहीं है कि ज़िना मत करो, इसका मतलब है कि ज़िना के पास ले जाने वाले जो अमाल हैं वो भी मत करो. Those things that take you towards zina, step by step, you know, that messaging, that sharing voice notes, sharing videos, sharing pictures, sharing whatever, ये यहाँ से बात शुरू होती है. और करते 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 इंसान जो है वो मेजर गुनाहों के अंदर पड़ जाता है, जहाँ पे ज़िना तक बात पहुँच जाती है. तो पहली बात तो ये कि आपका जो अपोजिट जेंडर के साथ इंटरेक्शन है वो बहुत टू द पॉइंट होना चाहिए. उसमें किसी किस्म की फ्लर्टिंग, किसी किस्म का इस किस्म का जो सेक्सुअल कंटेंट है वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए. दैट गोज़ विदाउट सेइंग. द सेकंड इशू हियर इज़ द इशू ऑफ शेयरिंग पिक्चर्स. मतलब why would you share your nude pictures with a stranger? Or forget about that, why would you share your nude pictures with anyone? Even forget that, why would you have nude pictures of yourself on your phone? I mean, ये मेरी समझ से बाहर है कि why would you do something like that? जबकि आपको पता है कि एक दफ़ा जब पिक्चर आपके फ़ोन से या आपके कंप्यूटर से निकल गई है ना, अब आपका उस पिक्चर पे कोई इख्तियार नहीं है. अब आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, वो किसके पास जाए, कोई उसको किस तरह यूज़ करे. इतना अपने आप को डेंजर में आप कैसे कर सकते हैं? मैं तो मर्दों से भी और स्पेशली ख़वातीन से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपकी अपनी तस्वीर भी आपने अपने फ़ोन में रखी हुई हैं, खुदा का वास्ता उनको डिलीट कर दें. क्यों मैं कह रहा हूँ? क्योंकि आपका फ़ोन भी जो है कल को आप बेचने के लिए चले जाते हैं. आपको पता है देयर आर वेज टू रिट्रीव डिलीटेड फाइल्स. चलें, आपका फ़ोन बेचना नहीं, आपका फ़ोन चोरी भी तो हो सकता है, और वो पिक्चर्स किसी और के हाथ लग जाए, फिर आप क्या करेंगे? और कल को आपको वो इस तरह ब्लैकमेल करे, फिर आप कहाँ मुँह छुपाते फिरेंगे? सो इसलिए पिक्चर्स अगर आपके पास हैं, वीडियोज़ हैं, कुछ भी है, प्लीज़ इन चीज़ों को डिलीट कर दें और इस तरह के काम मत किया करें. एक और तीसरी बात इसमें जो हमारे सामने है वो ये है द इशू ऑफ ब्लैकमेल. यानी चलें, एक शख्स ने गलती की जी, उसने आपको तस्वीरें भेज दी आप पे एतमाद करके, अब आप उल्टा उनको ब्लैकमेल कर रहे हैं. यानी इससे ज़्यादा गिरी हुई हरकत क्या हो सकती है कि एक बंदा जो है किसी और को ब्लैकमेल कर रहा है कि मुझे और भेजो वरना मैं इसको लीक कर दूंगा. यानी या तो ना कि आप उनको इस बारे में ब्लैकमेल कर रहे हैं कि जी स्टॉप सेंडिंग मी पिक्चर्स और आई लीक दीज वंस, उल्टा आप उन्हें कह रहे हैं मजीद हराम करो. और मैं आपको बताऊं कि इस तरह के सवाल, दिस नॉट द फर्स्ट टाइम आई एम गेटिंग अ क्वेश्चन लाइक दिस. आई हैव गॉटन अ क्वेश्चन वेयर इट्स फार वर्स, जहाँ पे किसी ने ये कहा कि यू कमिट जिना विद मी और आई विल लीक योर पिक्स टू योर फादर एंड योर ब्रदर. मेरे साथ हराम रिलेशनशिप करो आप, क्योंकि पहले तो वो सिर्फ ऑनलाइन चल रहा था. वो कह रहे नहीं, मेरे साथ हराम करो एंड दैट्स ऑल आई एम गोना गिव यू बेसिकली.
دیر از نو میرج, دیر از نو نتھنگ. حرام ریلیشن شپ کرو ورنہ تمہاری پکچرز لیک ہو رہی ہیں. تو اپنے آپ کو اس مصیبت میں ڈالنے کا فائدہ. سو اس لیے بلیک میلر, جو بندہ بلیک میلنگ کر رہا ہے, میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ گری ہوئی حرکت کوئی ہو نہیں سکتی. اینڈ فورتھلی وہ بات جو کہ خودکشی تک ایک انسان کو پہنچا دیتی ہے. دیکھیں یہاں پہ انہوں نے سوال کیا تھا کہ کیا میری حرکتوں کی وجہ سے انہوں نے خودکشی کی ہے. میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ ہاں صرف آپ کی حرکت کی وجہ سے کیا, لیکن ڈیفینیٹلی یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کی حرکت جو ہے اس نے ایک رول پلے کیا ہے. دیکھیے ایک انسان خودکشی جو ہے نا, وہ اس طرح نہیں ہوتا کہ وہ صبح اٹھتا ہے ایک دن اور کہتا ہے کہ آج مجھے اپنے آپ کو قتل کر لینا چاہیے. یہ جو خودکشی کا پروسیس ہے, اٹ ٹیکس ٹائم. یو نو پیپل دے گو تھرو, اٹس کالڈ دا واٹر فال افیکٹ. یعنی جس طرح ایک آبشار ہوتی ہے نا, ایک پانی کہیں سے بہہ رہا ہوتا ہے اور پھر وہ گر جاتا ہے, تو وہ آہستہ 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 ٹریول کرتا ہے انٹل فائنلی اٹ فالز. جس طرح وہ ایک فیمس ایکسپریشن انگلش کا کہ دا اسٹرا دیٹ بروک دا کیملز بیک. یعنی ایک اونٹ ہے, اس کے اوپر آپ سامان لاتے جا رہے ہیں انٹل فائنلی اتنا سامان اس پہ آپ نے لوڈ کر دیا ہے کہ اس کے بعد جب آپ نے ایک تنکا اس پہ رکھا تو بیچارے اونٹ کی کمر ٹوٹ گئی. تو کمر اس کی اس تنکے سے نہیں ٹوٹی, بلکہ وہ جو اوور دا پیریڈ آف ٹائم جو اس کے اوپر سامان لادا جا رہا تھا وہ کانسٹنٹلی اس کو برڈن کر رہا تھا. جو لوگ خودکشی کرتے ہیں وہ اس لیے نہیں کرتے کہ ایک واقعہ ہو گیا, ان کے ساتھ بہت سارے واقعات یکے بعد دیگرے ہوتے چلے جا رہے ہوتے ہیں, اور فائنلی کوئی ایک ایسا پوائنٹ آیا جہاں پہ انہوں نے کہا بس اب میری اندر کیپیسٹی نہیں ہے, اور وہ خودکشی کر لیتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی کسی شخص کا بلیک میل کرنا یہ بہت بڑا برڈن ہے جو بندہ اپنے کندھوں پہ لے کے پھر رہا ہے کہ آئی ایم بینگ بلیک میلڈ, کسی دن بھی میری پکچرز جو ہیں وہ لیک ہو سکتی ہیں. تو سوسائڈ تو بالکل ایک حرام چیز ہے, ہمیں کبھی بھی کسی بھی سچویشن میں نہیں کرنی چاہیے. بلکہ رادر میں یہ کہوں گا کہ اگر خدا نہ خواستہ آپ کسی ایسا شخص ہیں, چاہے مرد ہے یا عورت ہے, جس کو بلیک میل کیا جا رہا ہے, تو ریچ آؤٹ ٹو ون آف یور فیملی اور لوڈ ونس. خود اپنی جان لینے کی طرف مت جائیں, ریچ آؤٹ ٹو یور فیملی. ہاں ٹھیک ہے, آپ کہیں گے کہ مجھے جو نا جوتے پڑیں گے, مار پڑے گی, کوئی بات نہیں, سہ لیں اس کو. جاری بات ہے, اب آپ کوئی برا کام کرے تو یہ تو نہیں ہوگا کہ لوگ آپ کو تمغہ پہنائیں گے. اس کے بعد اگر آپ سے غلطی ہوگی کوئی بات نہیں, ڈانٹ کھا لیں. ماں باپ پٹائی کرتے ہیں, پٹائی کھا لیں, لیکن کم از کم ان سے شیئر کر دیں تاکہ آپ کی جان بچ جائے, تاکہ آپ سائیکولوجیکل ٹراما سے بچ جائیں. ایک دفعہ مجھے یاد ہے, ایک سسٹر نے مجھے رات کو تقریباً 2 بجے کال آئی ان کی, اور وہ رو رہی ہیں فون پہ. میں نے پوچھا بھائی مسئلہ کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا کہ جی ہوا یہ کہ ایک بندہ ہے مجھے ابھی بلیک میل کر رہا ہے کہ میرے ساتھ زنا کرو ورنہ تمہاری پکچرز کو میں لیک کر دوں گا. تو میں نے ان کو یہ کہا کہ میں نے کہا برائے مہربانی آپ نے بالکل پکچرز لیک نہیں ان کی بات نہیں مانی. وہ لیک کرتے ہیں کرنے دیں, آپ نے ان کی بات نہیں مانی, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا 2 wrongs don't make a right. ایک غلطی ہوگی تو اب آپ دوسری کریں گے, ساری عمر کے لیے اس کے غلام بننا چاہتے ہیں آپ. تو بالکل ایسا مت کریں. اپنے فرینڈز, فیملی, لوڈ ونز میں سے ریچ آؤٹ ٹو سم ون, ڈو ناٹ کمٹ سوسائڈ. اینڈ فائنلی جو آخری بات انہوں نے جو مینشن کی وہ ریپینٹنس کے بارے میں, کہ وہ توبہ کرنے والے ہیں. دیکھیں اگر انسان کوئی بھی بڑے سے بڑا اس نے گناہ کیا ہوا ہے, اگر وہ توبہ سچے دل سے کرنا چاہتا ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے ہمیشہ کھولے رکھے ہوئے ہیں. تو میں ان بھائی سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں جو آپ سے غلطی ہوئی آپ توبہ کریں سچے معنوں میں, ایسا کام آئندہ نہیں کرنا, اور اب کوشش کریں کہ اللہ کی طرف لوٹ آئیں. اللہ تعالیٰ یقیناً گناہوں کو معاف کرنے والا بھی ہے, لیکن اگر آپ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات پر اب سے چلیں گے, پچھلی چیزوں کو رپیٹ نہیں کریں گے, نیکی والی راستہ اختیار کریں گے, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ رحمان بھی ہے, رحیم بھی ہے, غفور بھی ہے, غفار بھی ہے. انشاءاللہ I'll see you guys next time with another episode of پوچھ لو. Until then, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.